لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيدنا وسيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. آمنت بالله صدق الله العظيم. ایک مرتبہ اسد عقیدت و احترام اپنے آقا و مولا سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیت روپ پیش فرما لیں. اللہم صلی وسلم وبارک علی حبیبک سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. معزز و مکرم حاضرین، یہ مبارک و مسعود محفل حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے موئے مبارک متبرک اور مقدس، آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بال مبارک کی زیارت کی یہ مبارک محفل ہے. یقیناً حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ سر تا پا اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظیم نشانی، جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں برہان قرار دیا، اپنی دلیل قرار دیا، آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے منسوب، حضور سے نسبت اختیار کرنے والی ہر شے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی، جس میں اقدس سے مس ہونے والی، چھونے والی بھی، جو بھی شے، جو بھی چیز دنیا میں ہے یا رہی ہو، وہ کائنات کی دیگر تمام اشیاء سے سب سے زیادہ افضل، اعلیٰ مرتبہ رکھنے والی ہے اور سب سے مقدس ترین شے ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ، حضور کا وجود باوجود سب تاپا رحمت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ کو وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین فرما کر سارے عالموں کے لیے، ساری کائنات کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے رحمت بنا کر بھیج دیا، اور اپنے محبوب مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا فضل، اپنی نعمت اور اپنی رحمت اور اپنا انعام عظیم قرار دیا ہے. قرآن کریم میں اس حوالے سے سینکڑوں آیات کریمہ ہیں جن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان گویا اپنے محبوب پاک کے ان اوصاف کو بیان فرمایا، کہیں نعمت کے طور پر، کہیں اپنا فضل قرار دے کر، کہیں رحمت کے طور پر، کہیں اپنا عظیم ترین انعام قرار دے کر. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں سینکڑوں انگنت آیات کریمہ نازل فرمائی ہیں. ہم قرآن کریم کا مطالعہ کرتے ہیں تو قرآن کریم کے مطالعے سے یہ ساری چیزیں ہمارے سامنے آتی ہیں، لوگوں کے سامنے روز روشن کی طرح یہ حقائق واضح ہو جاتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ مقصود ہے کہ رب تبارک و تعالیٰ جس چیز کو اور جس شخصیت کو، مولا تبارک و تعالیٰ نے جس چیز کو بھی اپنی نشانی قرار دیا ہو، اس چیز کا احترام کیا جانا اور اس کی تعظیم کیا جانا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو مقصود ہے. اور کلام پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں کو بڑا سراہا ہے، ان کی تعریف بیان فرمائی ہے کہ جو لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے شعائر اور اللہ کی نشانیوں کی تعظیم بجا لاتے ہیں، تعظیم کرتے ہیں. تعظیم کا لفظ
عربی لفظ ہے، اردو زبان میں بھی جو تعظیم استعمال ہوتی ہے، تعظیم کے لیے لفظ استعمال ہوتا ہے، وہ لفظ تعظیم عربی زبان سے لیا گیا لفظ ہے۔ ہم آپ بخوبی جانتے ہیں تعظیم، عظمت والا جاننا، کسی بھی چیز کی بھی تعظیم کرنا جو کہتے ہیں، اس کا مفہوم ہم سمجھ سکتے ہیں، عظمت والی جاننا اس چیز کو، اور اس کے ساتھ معاملہ عظمت والی شے ہے تو اس کے ساتھ اسی طرح کا، اسی مناسبت سے اس کے ساتھ معاملہ کرنا، یہ ہے تعظیم۔ رب تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں ارشاد فرمایا، وَمَنْ يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ، اور جو کوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کے شعائر یعنی اللہ کی نشانیوں کی تعظیم کرتا ہے، وَمَنْ يُعَظِّمْ یعنی اور جو تعظیم کرے اللہ کی نشانیوں کی، فرمایا فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ، بس بے شک وہ دلوں کا تقویٰ ہے۔ یعنی رب تبارک و تعالیٰ نے وہ ارشاد فرمایا کہ جو اللہ کی نشانیوں کی تعظیم کرتے ہیں، رب تبارک و تعالیٰ کے شعائر اور اللہ کی نشانیوں کی جو تعظیم کرتے ہیں، وہ در حقیقت وہ بندے دل کے متقی ہیں، ان کے دلوں میں تقویٰ پایا جاتا ہے۔ قرآن کریم کا واضح فرمان ہے فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَى الْقُلُوبِ، رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ بے شک وہ دل کا تقویٰ، دلوں کا تقویٰ ہے، یعنی دلوں کے تقوی کی بات ہے کہ بندے جو اللہ کے شاعر کی تعظیم بجا لائے ان کے دل متقی ہوتے ہیں، تقوی والے ہوتے ہیں۔ تقوی کی اہمیت ہم اور آپ کو کلام پاک کی اس آیت کریمہ سے ذہن نشین ہمیشہ رہنی چاہیے کہ مولا تبارک و تعالیٰ نے بندوں کی بزرگی کا، ان کے قابل احترام ہونے کا، ان کے مقدس اور معتبر ہونے کا، ان کے محترم ہونے کا دار و مدار اللہ تبارک و تعالیٰ نے تقوی پر ہی رکھا ہے، دولت پر نہیں، دنیا کی کسی شہرت پر نہیں، کسی عہدے پر نہیں، بلکہ احترام اور قابل حرمت ہونے اور محترم اور مکرم ہونے کا دار و مدار تقوی اور پرہیزگاری پر تبارک و تعالیٰ نے رکھا ہے۔ چنانچہ مولا تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے واضح کلام پاک میں فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ، جہاں پر یہ فرمایا رب تبارک و تعالیٰ نے کہ اللہ کے نشانیوں کی تعظیم کرنے والا گویا وہ دل کا متقی ہے، تو رب تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک میں دوسرے مقام پر فرمایا اِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِندَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ، اِنَّ أَكْرَمَكُمْ، بے شک تم میں سب سے زیادہ کرامت و بزرگی والا، کرامت بزرگی کو کہتے ہیں، کرامت و بزرگی والا، احترام والا تم میں سب سے زیادہ وہ ہے جو تم میں زیادہ تقوی والا ہوگا۔ تو تقوی جس کے اندر جتنا زیادہ ہے وہ اتنا ہی زیادہ قابل احترام اور قابل کرامت و بزرگی ہوا، وہ اتنا ہی زیادہ محترم اور اتنا ہی زیادہ مکرم اور قابل احترام ہو جائے گا جو جتنا زیادہ پرہیزگار ہوگا۔ یہ کلام پاک کا واضح فرمان ہے حضرات گرامی، اور یہ بات بھی ہم ذہن نشین کر لیں، تقویٰ پرہیزگاری یوں تو عموماً جو ظاہری اعتبار سے عمل کا جو معاملہ ہوتا ہے، پابندی کا معاملہ ہوتا ہے، ظاہری شریعت کی پابندی، یقینی طور پر ظاہری طور پر ان اعمال کا اختیار کرنا، جب بندہ یہ کر گزرتا ہے ظاہری طور پر باعمل ہو جاتا ہے، تو ظاہری دنیاوی اعتبار سے ظاہری طور پر اس کو پرہیزگاری اختیار کرنے والا، کیونکہ وہ عمل اختیار کرنے والا ہے اور نیک عمل اختیار کر کر گناہوں سے اجتناب کر کر بچ کر زندگی گزارتا ہے، تو گویا پرہیزگار اس کو ظاہری اعتبار سے اس کے عمل کی بنا پر کہا جاتا ہے، لیکن حقیقت حال اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک رب تبارک، کیونکہ عمل دنیا میں جو کچھ خیر کا، نیکیوں کا جو کچھ عمل کیا جانا ہے، ایسا عمل جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں مقبول ہو، جو رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں قابل قبول ہو، ایسے
اعمال جب بندہ انجام دیتا ہے تو ایسے ہی اعمال کل کے لیے اس کے لیے ذخیرۂ آخرت بنتے جاتے ہیں، ورنہ ایسا عمل جو بندے ایسے بہت سارے ہوں گے دنیا میں کہ بہت محنتیں کر کر اعمال انجام دیتے ہیں لیکن کل آخرت کے لیے ان کے وہ نیک اعمال ذخیرے کے طور پر جمع نہیں ہوتے، وہ دنیا ہی میں ان کی ہوئی ساری محنتیں دنیا ہی میں ان کی رہ جاتی ہیں اور دھری کی دھری رہ جاتی ہیں۔ کل قیامت کے دن احادیث صحیحہ میں بے شمار حدیثیں اس طرح کی ملتی ہیں، وہ ایسا عمل جس عمل کے تعلق جن اعمال کے تعلق اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کے لیے نہیں ہوتا، اخلاص ان اعمال میں پایا نہیں جاتا، نیتوں میں دکھاوا، شہرت طلبی، کسی اور کے لیے اعمال کا انجام دینا کوئی اور مقصد کے لیے یا کسی اور شخصیت کے لیے، جب بندہ عمل انجام دیتا ہے تو وہ عمل گویا اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں کل بروز قیامت ذخیرے کے طور پر اس کے پاس جمع نہیں رہے گا، جب رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پیشی اور حضوری ہوگی۔ تو اس طرح کے اعمال، جس طرح کی ایک حدیث پاک میں جہاں پر ایک شہید کا اور ایک بڑے سخی کا اور اسی طرح ایک بڑے دین کے خدمت گزار یا بڑے واعظ کا بڑے عالم کا معاملہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش ہوگا، رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش ہوگا حساب و کتاب، جب مولا تعالیٰ اس بندے کے تعلق سے حکم فرمائے گا کہ اس بندے کو شہید ہے، شہید کتنا بڑا بڑا مرتبہ، جبکہ شہادت کا شہید کا قطر خون زمین پر گرنے سے پہلے شہید کی مغفرت ہو جاتی ہے، حدیث احادیث میں جو فضائل آئے ہیں اور اس کی روح اس کے جسم سے پرواز ہونے سے پہلے وہ اپنا مقام جو جنت میں وہ دیکھ لیتا ہے، ایسے فضائل شہید کے تعلق، اتنی بڑی فضیلت والا عمل ہے شہادت کا، وہ تو شہید ہوا دنیا میں ظاہری طور پر دین کی سربلندی کے لیے وہ گویا مخالفین سے اسلام دشمن طاقتوں سے بھیڑا مد بھیڑ میں وہ مر گیا اور شہید ہوا، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیشی ہوئی، مولا تبارک و تعالیٰ اس کے تعلق سے فیصلہ فرمایا۔